अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली नवाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाज़रीन, 6 मई बुध का दिन 3 टॉप स्टोरीज़ हैं जिसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है सिंध के ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक लबैक पाकिस्तान को क्रेन का इंतखाबी निशान अलाट कर दिया गया है। दूसरी बात करेंगे तहरीक लबैक का हैशटैग दुनिया का टॉप ट्रेंड बन गया है, इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरी बात करेंगे अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है, टाइम ज़रूर लगता है मगर बरसती ज़रूर है। ये 3 मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आएँ तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक़ और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुँचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं सिंध के ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में जो है तहरीक लबैक पाकिस्तान को क्रेन का निशान अलाट कर दिया गया है। कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि जो कश्मीर में एक सदारती आर्डिनेंस जारी हुआ है जिसमें तहरीक लबैक पाकिस्तान को जो है इलेक्शन से बाहर रखने की कोशिश की गई है। एक भोंडी साजिश की गई है। आने वाला वक्त बताएगा कि वहाँ पर तहरीक लबैक को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती। मगर वहाँ पर सदारती आर्डिनेंस में ये वाज़ेह बताया गया था कि जो पार्टियाँ सियासी जमातें पाकिस्तान के अंदर बैन हैं वो कश्मीर में भी बैन है। लेकिन आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था कि सिंध में एक ज़िमनी इलेक्शन पहले भी हुआ था जिसमें तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक कारकुन था अबड़ो, उसको भी क्रेन का निशान अलाट कर दिया गया था। और आज दोबारा से एक ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं सिंध में। वहाँ पर एक मरतबा फिर तहरीक लबैक पाकिस्तान के उम्मीदवार को क्रेन का निशान अलाट कर दिया गया है। अगर तहरीक लबैक पाकिस्तान बैन है तो फिर क्रेन का निशान क्यों अलाट किया गया है? अगर तहरीक लबैक पाकिस्तान ऑफिशियली तौर पर बैन नहीं है तो आज़ाद कश्मीर में इसको इलेक्शन से बाहर रखने की साजिश क्यों सोच समझ के की जा रही है? किसको फ़ायदा पहुंचाया जा रहा है? ये मेन सवाल है मेरा आज़ाद कश्मीर के सदर से जिन्होंने ये सदारती आर्डिनेंस जारी किया है। अगर तहरीक लबैक पाकिस्तान बैन होती कभी भी इसको क्रेन का इंतखाबी निशान अलाट न होता। जिस तरह बैन का प्रोसीजर पाकिस्तान के आइन के अंदर मौजूद है, अभी तक तहरीक लबैक उस तरह बैन नहीं है, तो फिर कश्मीर में ये दोहरा मयार क्यों रखा जा रहा है तहरीक लबैक पाकिस्तान से? नाज़रीन, सुबह सिंध के ज़िला जैकबाबाद में होने वाले ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक लबैक पाकिस्तान के उम्मीदवार मोहतरम वलीद आद साहब को क्रेन का इंतखाबी निशान अलाट कर दिया गया है। इंशाअल्लाह इस हलके में 17 मई 2026 को पोलिंग होगी। उम्मीद है कि अल्लाह ताला इनको ज़रूर कामयाबी अता फरमाएगा और तहरीक लबैक के जितने भी कारकुनान हैं, जितने भी फॉलोअर्स हैं, उनसे यही रिक्वेस्ट है कि आप तहरीक लबैक पाकिस्तान के उम्मीदवार को ज़रूर कामयाब करवाएं। नाज़रीन, अगली बात करते हैं। तहरीक लबैक का हैशटैग दुनिया का टॉप ट्रेंड बन गया है। तहरीक लबैक मरकज़ ने कल जो अपना एमरजेंसी हैशटैग अनाउंस किया था वो कल से ही दुनिया का टॉप ट्रेंड बना हुआ है और इस वक्त तक भी वो टॉप ट्रेंड में शामिल है। हैशटैग ता हयात रहनुमा सिर्फ साद रिजवी, ये जो ट्रेंड है, ये जो हैशटैग है, इस वक्त तक इसमें 6 लाख पोस्टें तकरीबन कंप्लीट हो चुकी हैं और अभी तक पोस्टें और रीपोस्ट करने का सिलसिला जारी है। इस वक्त तक भी ये जो हैशटैग है ये टॉप ट्रेंड में शामिल है। ये ट्रेंड उस ऑडियो के बाद इमरजेंसी में अनाउंस किया गया था जिस ऑडियो में पीर सरवर शाह सैफ़ी की जो ऑडियो लीक हुई थी या जो मैसेज लीक हुआ था जिसमें उन्होंने कहा था कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को जो है वो हुकूमत की तरफ से माइनस करने का मुतालबा किया जा रहा है और हुकूमत कह रही है कि अल्लामा साद रिजवी की जगह आप कोई और अपना
امیر مقرر کر لیں تو آپ لوگوں سے بات چیت ہو سکتی ہے، ورنہ آپ لوگوں سے بات چیت نہیں ہو سکتی۔ اس وقت تک جو تحریک لبیک کے کارکنان ہیں وہ غصے کا اظہار کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر، اور یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمارا تا حیات جو قائد ہے علامہ سعد حسین رضوی ہے، حکومت یا ادارے کون ہوتے ہیں ہمارے قائد کا فیصلہ کرنے والے، یہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ ہماری قیادت کون کرے گا۔ یہ باہر بیٹھے ہوئے حکومت میں لوگ فیصلہ کرنے کے قابل نہیں ہیں، نہ ہی اتنی ان کی اوقات ہے کہ وہ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کا قائد علامہ سعد رضوی نہیں کوئی اور ہے۔ تو اس لیے ہمارا قائد علامہ سعد رضوی ہے، اور ہم اس کے علاوہ کسی بھی قائد کو نہیں مانیں گے اور نہ ہی قائد کے طور پر تسلیم کریں گے۔ میرا بھی حکومت کو یہی مشورہ ہے کہ آپ لوگوں کا یہ کام نہیں ہے کہ آپ سیاسی پارٹیوں کے قائدین کو منتخب کریں یا ان کو مائنس پلس کریں، یہ آپ لوگوں کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ یہ جو فالوورز ہیں یا جو کارکنان ہیں، یہ ان کا کام ہے کہ وہ کس رہنما کو اپنا لیڈر تسلیم کرتے ہیں۔ اس لیے یہ عوام کا کام ہے، یہ عوام کے اوپر ہی آپ رہنے دیں۔ آپ لوگ اتنے زیادہ جو ہے غلط فیصلے نہ کریں اور نہ ہی لوگوں کے اوپر زبردستی اپنے غلط فیصلے مسلط کریں۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی دوسری خبر کی طرف۔ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، ٹائم ضرور لگتا ہے لیکن یہ برستی ضرور ہے۔ دنیا میں بڑے بڑے ایسے واقعات ہو چکے ہیں، بڑے بڑے ظالم اس دنیا میں آئے، نمرود آیا، فرعون آیا، یزید آیا، پتہ نہیں کون کون سے ظالم آئے، لیکن اللہ پاک نے ان کو نیست و نابود کر دیا۔ آج ان میں سے کسی کا بھی نام اچھے الفاظ میں لینے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے۔ جو بندہ بھی ان کا نام لیتا ہے وہ برے الفاظ میں ہی لیتا ہے، جبکہ حق اور سچ کا ساتھ دینے والوں کا نام آج بھی دنیا میں گونج رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ امام حسین کا نام آج بھی جو ہے وہ عزت و احترام سے لیا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے جتنی بڑی قربانی دی ہے، اور ایک یزید ظالم حکمران کے سامنے جس طرح انہوں نے ڈٹ کر اس کا مقابلہ کیا ہے، تاریخ ان الفاظوں سے بھری ہوئی ہے کہ امام حسین کی قربانی جو ہے یہ حق دین اسلام کے لیے تھی، اور جو فرعون تھا وہ ظالم حکمران تھا، اس کی بیعت نہیں کی، اور یہ رہتی دنیا تک جو یزید ہے ان کا نام برے الفاظ سے لیا جائے گا، اور امام حسین علیہ السلام کا نام عزت اور احترام و تکریم کے ساتھ لیا جائے گا۔ اس لیے ان حکمرانوں کو یہ باتیں ضرور سوچنی چاہیے۔ آگے چل کر میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کروں گا، جس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک اسرائیلی فوجی دستوں کا ایک گروپ ہے جو کہ سرحدی باڑ کے اوپر چڑھ کر غزہ کے مسلمانوں کے اوپر، فلسطین کے مسلمانوں کے اوپر اندھا دھند فائرنگ کر رہے ہیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے اوپر سے آسمانی بجلی گرتی ہے جو کہ ان کو پلک جھپک میں جلا کر راکھ کر دیتی ہے، اور یہ راکھ کا ڈھیر بن جاتے ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو کہ اپنے آپ کو بہت طاقتور سمجھتے ہیں اور طاقت کے نشے میں اندھے ہو چکے ہیں، بدمست ہو چکے ہیں۔ ان کو یہ نہیں پتہ کہ یہ دنیا عارضی ہے، اصل دنیا تو آگے ہے۔ ان کا جو اسرائیلی فوجوں کا انجام ہے، اس سے ہمارے حکمرانوں کو ضرور سبق سیکھنا چاہیے کہ یہ دنیا عارضی ہے، اس دنیا نے ختم ہو جانا ہے۔ اللہ پاک کا جو انصاف کا ترازو ہے وہ صرف حق اور سچ تولتا ہے۔ اللہ پاک کی جو عدالتیں ہیں اس میں جھوٹے گواہ پیش نہیں ہوتے، نہ ہی ادھر سفارشیں چلتی ہیں، نہ ہی ادھر اپنی مرضی کے جج مسلط کیے جاتے ہیں۔ اس لیے آپ لوگوں کے لیے یہ ویڈیو جو ہے یہ ایک سبق ہے، آپ اس سے ضرور سبق سیکھیں۔ آپ وہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ ناظرین، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، آپ نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ کا جو انتقام ہے وہ بہت شدید ہے۔
اور اس اللہ تعالیٰ کے انتقام سے کوئی بھی بندہ بچ نہیں سکتا، چاہے وہ جتنی مرضی کوششیں کر لے۔ اللہ تعالیٰ کی جو لاٹھی ہے، میں نے پہلے بتایا کہ وہ برستی ضرور ہے، اس میں ٹائم لگ سکتا ہے، اس لیے ان حکمرانوں کو بھی سبق سیکھنا چاہیے اور اپنا جو حکومت کا جو طرز حکومت ہے اس کو ٹھیک کر لینا چاہیے۔ ظلم اتنا کریں جتنا آپ برداشت کر سکتے ہیں، یقیناً آپ کو اس سارے ظلم کا حساب دینا پڑے گا، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور دنیا میں تو آپ نے دینا ہی دینا ہے، لیکن جو آخرت کا حساب کتاب ہے وہ بہت لمبا ہے۔ آخرت کی جو زندگی ہے وہ ختم ہونے والی نہیں ہے۔